अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूं आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। सदर ट्रंप को बुध के रोज मुआवजे का सबब दोनों इल्जामात से बरी कर दिया गया है और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब के रद्द-ए-अमल में अफगान तालिबान तर्जुमान ने कहा है कि जंग किसी के भी मफाद में नहीं है। ताहम उनके बकौल इसको खत्म करने के लिए बयानात के बजाय इस जंग को खत्म करने के लिए अमली इक़दामात जरूरी हैं। चीन के सूबे होबी में कोरोना वायरस से एक ही दिन में मजीद 73 अफराद हलाक हो गए हैं। अफगान सिक्योरिटी अहदेदारों ने बताया है कि वो इस बात से लाइल्म है कि सूबे खोस्त में जुमे के रोज किसी अमरीकी शहरी को अगवा किया गया है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तान आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सिंध भर में तामीरात के जिम्मेदार इदारे सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल को ओहदे से फौरी तौर पर हटाने का हुक्म दे दिया है। और लाहौर हाई कोर्ट ने रियासत मुखालिफ तकरीर के इल्जाम में गिरफ्तार तलबा बहाली तंजीम के कारकुन आलमगीर वजीर की दरखास्त जमानत मुस्तरद कर दी है। पाकिस्तान और बांग्लादेश की क्रिकेट टीमों ने जुमेरात को रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस की। इससे कबल दोनों टीमों के कप्तानों ने सीरीज की ट्रॉफी की रुनमाई भी की। इसराइल ने शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क के करीब फजाई हमला किया है, जिसमें 12 जंगजू हलाक हो गए हैं। एक फलस्तीनी ड्राइवर ने जुमेरात के रोज यरूशलेम में अपनी गाड़ी इसराइली फौजियों पर चढ़ा दी, जिससे कम से कम 12 फौजी जख्मी हो गए। और नासा की खातून खला नवर्द क्रिस्टीना कोच 328 रोज तक खला में रहने के बाद जुमेरात को बहिफाजत जमीन पर वापस पहुंच गई हैं। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। सदर ट्रंप को बुध के रोज मुआवजे का सबब दोनों इल्जामात से बरी कर दिया गया है। रिपब्लिकन की अक्सरियत वाली सेनेट के ऐवान ने मुआवजे पर होने वाली वोटिंग में सदर को उनके ओहदे से हटाने के हक में 48 जबकि मुखालिफत में 52 वोट पड़े। ट्रंप पर इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल और अपने खिलाफ तहकीकात में कांग्रेस की राह में रुकावट डालने के इल्जामात थे। सेनेट ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे की 78वीं समाअत और रायशुमारी के बाद जुमेरात के रोज सदर को दोनों इल्जामात से बरी किया। इस बरियत के बाद सदर ट्रंप पहली बार व्हाइट हाउस से अवामी सतह पर अपना बयान देंगे। फतह से सरशार ट्रंप ने बुध के रोज एक ट्वीट में अपने मंसूबे का ऐलान किया। उससे चंद घंटे पहले ही उनकी बरियत का ऐलान किया गया था, जिसके मुतालिक उन्होंने दावा किया कि मुआवजे की जाली कार्रवाई में ये मुल्क की फतह है। डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी तारीख में तीसरे सदर हैं जिन्हें मुआवजे की कार्रवाई का सामना था। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जॉन रॉबर्ट्स ने बुध की शाम सेनेट की कार्रवाई की सदारत की। रायशुमारी से पहले होने वाली तकारीर में कानून साजों की अक्सरियत ने यूक्रेन पर दबाव डालने के इल्जाम पर इस्तराब का इजहार किया। इसी मुहिम के नतीजे में सदर ट्रंप पर 2 इल्जामात लगाए गए थे। सदर डोनाल्ड ट्रंप के स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब के रद्द-ए-अमल में अफगान तालिबान तर्जुमान ने कहा है कि जंग किसी के भी मफाद में नहीं है। ताहम उनके बकौल उसको खत्म करने के लिए बयानात के बजाय इस जंग को खत्म करने के लिए अमली इक़दामात जरूरी हैं। सदर ट्रंप ने मंगल को कांग्रेस के दोनों ऐवानों के इजलास से खिताब के दौरान कहा था कि उनकी इंतजामिया अमरीका की तवील तरीन जंग को खत्म करके अपनी फोर्सेस को वापस बुलाने के लिए काम कर रही है। चीन के सूबे होबी में कोरोना वायरस से एक ही दिन में मजीद 73 अफराद हलाक हो गए हैं, जिसके बाद इस वायरस से मरने वालों की मजमूई तादाद 563 हो गई है। चीन में सिर्फ एक रोज के दौरान कोरोना वायरस के 2987 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। चीन के नेशनल हेल्थ कमीशन ने इस बात की तस्दीक की है कि 5 फरवरी को मुल्क भर में इन केसेस की मजमूई तादाद 28,018 हो गई है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक चीन के अलावा अब तक 31 ममालिक में कोरोना वायरस से 258 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं।
افغان سیکیورٹی عہدیداروں نے بتایا ہے کہ وہ اس بات سے لاعلم ہیں کہ صوبے خوست میں جمعے کے روز کسی امریکی شہری کو اغوا کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نصرت رحیمی سے اخباری نمائندوں نے سوال کیا تھا کہ کیا وہ لومبارڈ کے مارک فریکس کے اغوا کے بارے میں بتائیں، تو رحیمی نے کہا کہ وہ اس بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ خوست میں عہدیدار بھی اس خبر پر خاموش ہیں۔ امریکی اخبار نیوز ویک نے اطلاع دی تھی کہ لومبارڈ کے 57 سالہ مارک آر فریرکس کو صوبہ خوست سے پچھلے جمعے کو اغوا کر لیا گیا تھا۔ افغانستان کے اس جنوب مشرقی صوبے کی سرحدیں شمالی وزیرستان سے ملتی ہیں۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان پاکستان آ رہے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان بھی ملائیشیا کا دورہ مکمل کر چکے ہیں۔ کیا ان دونوں ممالک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بحال ہو سکیں گے؟ کیا نیا بلاک بن سکے گا یا پھر تمام معاملات اور OIC کے پلیٹ فارم سے ہی حل ہوں گے؟ حکومت اور تجزیہ کار کیا کہتے ہیں، اس بارے میں ایک رپورٹ کچھ دیر میں ہم آپ کے لیے پیش کریں گے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے سندھ بھر میں تعمیرات کے ذمہ دار ادارے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل کو عہدے سے فوری طور پر ہٹانے کا حکم دے دیا ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ ادارے کے تمام معاملات بذات خود دیکھیں اور ادارے کی تنظیم نو کی جائے۔ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں شہر میں ہونے والی تجاوزات، غیر قانونی تعمیرات اور دیگر معاملات پر مختلف مقدمات کی سماعت کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے ریاست مخالف تقریر کے الزام میں گرفتار طلبہ بحالی تنظیم کے کارکن عالمگیر وزیر کی درخواست ضمانت مسترد کر دی ہے۔ عالمگیر وزیر پر ریاستی اداروں کے خلاف شرمگیز الفاظ استعمال کرنے کا الزام ہے۔ جمعرات کو لاہور ہائی کورٹ میں عالمگیر وزیر کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جج اسجد جاوید گورال نے سماعت کی۔ سرکاری وکیل عبدالصمد نے عدالت کو بتایا کہ عالمگیر وزیر کے فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ اور وائس میچنگ ٹیسٹ بھی مثبت آئے ہیں۔ وکیل نے بتایا کہ اداروں کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کرنے کا مطلب پاکستان کے خلاف بات کرنا ہے۔ اسرائیل نے شام کے دارالحکومت دمشق کے قریب فضائی حملہ کیا ہے جس میں 12 جنگجو ہلاک ہو گئے ہیں۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق شام کی جنگ کے حوالے سے لندن میں قائم انسانی حقوق کی تنظیم سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس نے کہا ہے کہ اسرائیل کے فضائی حملے میں مارے گئے افراد ایران کے حمایت یافتہ جنگجو تھے۔ سیرین آبزرویٹری کے مطابق فضائی حملے میں دمشق کے علاقے کیسوا میں کیے گئے جہاں ایرانی اور ایران کے حامی جنگجو موجود تھے۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے حملے میں 8 جنگجو زخمی ہوئے ہیں۔ ایک فلسطینی ڈرائیور نے جمعرات کے روز یروشلم میں اپنی گاڑی اسرائیلی فوجیوں پر چڑھا دی جس سے کم از کم 12 فوجی زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ ان کے فوجی یروشلم کے ثقافتی اور تفریحی مرکز میں چہل قدمی کر رہے تھے جب ان پر حملہ کیا گیا۔ پولیس کے ایک ترجمان کا کہنا ہے کہ اس واقعے کی دہشت گرد حملے کی حیثیت سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ فلسطینی ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا، اس کی تلاش جاری ہے۔ ناسا کی خاتون خلا نورد کرسٹینا کوچ 328 روز تک خلا میں رہنے کے بعد جمعرات کو بحفاظت زمین پر واپس پہنچ گئیں۔ کرسٹینا نے بطور خاتون خلا نورد خلا میں طویل ترین عرصے تک رہنے کا ریکارڈ بھی توڑ دیا ہے۔ اس سے قبل ناسا کی خلا نورد پیگی وٹسن نے 289 دن تک خلا میں رہنے کا ریکارڈ قائم کیا تھا۔ فرانسیسی خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق یورپین خلائی ایجنسی کے لوکا پریمیٹانو اور روسی خلائی ایجنسی کے الیگزینڈر اسکاروٹوس نے بھی کرسٹینا کے ہمراہ جمعرات کو شمالی قازقستان میں بحفاظت لینڈ کیا۔ جاپان کے شہر ٹوکیو میں رواں سال ہونے والے اولمپک گیمز کے مسلمان ایتھلیٹس، حکام اور کھیلوں کے مقابلے دیکھنے والوں کے لیے ٹرکوں پر خصوصی مساجد کا قیام جاری ہے۔ ٹوکیو اولمپکس کا انعقاد رواں برس جولائی اور اگست میں ہوگا، جس میں نماز کی ادائیگی کے لیے ٹرکوں کے پچھلے حصے میں جگہ بنائی گئی ہے۔ اور پاکستان اور بنگلہ دیش کی کرکٹ ٹیموں نے جمعرات کو راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس کی۔ اس سے قبل دونوں ٹیموں کے کپتانوں نے سیریز کی ٹرافی کی رونمائی بھی کی۔ پاکستان کی ٹیسٹ کرکٹ ٹیم کے کپتان اظہر علی اور مہمان ٹیم کے کپتان مومن الحق نے
راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں ٹیسٹ سیریز کی ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ کیا۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔